वमा आताकुमुर रसूल फखुज़ूहु वमा नहाकुम अन्हु फंतहु वत्तकुल्लाह। बच जाओ, कम ना करो जड़ा सिद्दीक ने कीता, जड़ा फारूक ने कीता, जड़ा उस्मान ने कीता, जड़ा अली ने कीता। अज साडे वीर जश्न ईद मिलादुन नबी मनाते ने ते पैगाम की देंदे ने। हाँ, ये ओ वड्डी नेकी है जिहड़ी मेरे नबी नूं भी याद कोई नहीं सी आई। ये ओ नेकी है जिहड़ी असीं करन दे, जिहड़ी सिद्दीक नूं याद नहीं आई, फारूक नूं याद नहीं आई। अज ओ नेकी साडे भरा पे करदे ने। इहो जिहियां डिगरियां नूं साड़ के रख दे जिन्ने तैनूं हया दा दरस नहीं दिता। इहो जिहियां तालीमां नूं गर्क कर जिन्ने तैनूं गैरत दा दरस नहीं दिता। मेरे पैगंबर दे कोल अदी दी बहना काफरा औरत कुरान सुनती रही, हदीस सुनती रही, ज़हन बदलता रहा। मैनू अपने जवाना की तादाद नजर आ रही है और मैं हया का दरस ना दवा। यकीन जानो अज हयाओ गैरत उठ गई साडियां मावां भैणां दी ते मुंडियां विचों अखां चों हया निकल गया। अज ते घर दे अफराद कोलों घर दे अफराद की इज्जत महफूज नहीं। मेरे पैगंबर दे साथी चल पे, आपने फरमाया इस दे भाई अदी दे घर दा पता चल गया पे, मेरे साथियों इनू अदी तक पहुंचा के आओ। जदों नबी पाक दे सहाबा इस औरत नूं लैके अदी उसदे भाई तक उसदे घर तक पहुंचे ने ना, अदी ने जड़ा सब तो पहले सवाल कीता है, कहता मेरी ये बहना मेरे तो 5-7 कदम पीछे होके खड़ी हो। देखे ना, जिस मां का दूध तू पीता है उसे मां का दूध मैं पीता है। मेरे करीब ना ही, मैं उतनी देर तेरे सर ऊपर दस्ते शफकत नहीं रखांगा जितनी देर तक सही मैंने गल का जवाब ते नहीं दे देंदी। वेखे ना, जवान बेटी होवे वो दरवाजे तो कदम बाहर रखे तो इज्जत वाले बंदे दी इज्जत का जनाजा निकल जाता ही। ते तू ते इन्नियां राबतां ते इन्ने दिन मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे करीब रख के आई है, जिन्हों भलिए सी ते नबी नहीं मनदे, तू उन्हां दे कोल रातां गुजार के आई है। क्या तेरियां इज्जतां भी नहीं बचियां ने कि नहीं बचियां? हुण अदी दी बहना दा जवाब सुनो पैगंबर दी गैरत अंदर। अल्लाह जानदा है जे अदी दी बहना दा जवाब साडे मुल्क दे जवानां नूं समझ अंदर आ जाए ते साडे मुल्क दी बेगैरती रुड़ के मुक सकदी है। अदी दी बहना बोल के पैगंबर दी गैरत अंदर बोल के कहंदी के वे सुन अदी, जे तू मेरे कोल गल गैरत दी पुछीगे ना, अदी तो मेरा सक्का भाई लगना बे। अदी मैनू रब्बे काबा दी कसमी आज तक मैं तेरियां अखां अंदर भी सके भाई दियां अखां अंदर भी ओ हया नहीं देखिया जोड़ा हया मैं मुहम्मद दे तालिब इल्मां दी अखां च वेख के आईयां। ओ हया रब दा कुरान है, जिन्हों कुरान नूं अज छड़ दिता, मिट्टियां पै गईयां, कुरान नूं पढ़न दा टाइम ना मिलिया। आओ मैं सिर्फ एक आयत पढ़िए तर्जमा करांगा, 2-3 हदीसां मैं सुनाणियां ने ते फिर मैनू लंबी तकरीर मेरे को नहीं होनी इंशाअल्लाह फिर सही। मेरे और तुसां दे पीरो मुर्शद जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पैगंबर दे सीने ते कुरान आया है। फरमाया वमा आताकुमुर रसूल फखुज़ूहु वमा नहाकुम अन्हु फंतहु वत्तकुल्लाह। फरमाया लोगो जो चीज मेरे पैगंबर ने दी उन्होंने पकड़ लीजिए, जिथों मना किया मना हो जाओ। मेरे पैगंबर ने सिला रहमी पकड़ाई है। अज मामा भांजे न लड़िया पिया है, जनाब चाचा भतीजे दे नाल नाराज है। याद रखो ना, मेरे पैगंबर फरमाते ने जड़ा ताल्लक तोड़दा है अल्लाह भी उन्होंने तोड़ के रख देंदा है। जड़ा ताल्लक जोड़दा है अल्लाह उन्होंने जोड़ के रखदा है। अल्लाह दे नाम माल दे अंदर ना जनाब अज़ाफा नेकियां दे अंदर कर देंदा है। आप फरमाते ने कि ला यदखुलुल जन्नत कातिहुर रहिमिन। आप फरमाते ने ताल्लक
توڑن والا بندہ, رشتے داریاں توڑن والا بندہ کدی جنت وچ نہیں جا سکدا. کہندا ہن میں مامے نو بلاواں, میں فلاں چاچے نو بلاواں تے میرا نک نہیں رہندا. ایہو جے نک نو وڈ کے 60 گندی نالی وچ جن نے تیرے رشتے برباد کیتے نے. میرے پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا تعلق توڑن والا بندہ کدی جنت وچ نہیں جائے گا. میرے پیغمبر نے تے اخلاق دا درس دیتا ہے, میرے پیغمبر نے تینوں اخلاق دیتا ہے, میرے پیغمبر نے مٹھی بولی مینوں تینوں دتی ہے. آپ فرماتے نے جیڑا بندہ اخلاق دا چنگا ہوئے گا جنت وچ میرا گوانڈی ہوئے گا, جنت دے اندر میرے پیغمبر دا گوانڈی ہوئے گا. فرمایا واما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا واتقوا اللہ. فرمایا جتوں منع کیتا منع ہو جاؤ. میرے پیغمبر نے مینوں تینوں نمازاں دتیاں نے. کنے کو گھر نے جڑے نمازی نے, اللہ جاندا بھابیاں دے گھر بے نمازی, وہابیاں دیاں بیٹیاں نے نمازی. اسی لوکاں نو کی کہنا ہے, اپنے گھر نو دیکھنا کلا نماز پڑھنا آ جانا ہے. کدی بیٹے نو کیوں نہیں آکھیا نماز پڑھ, کلی نماز پڑھنی ہے میری بہنا, اپنی بیٹی نو آکھیا کر نماز پڑھ. میرے پیغمبر فرماتے نے جڑا بندہ بے نمازی ہے, بے نمازی بندے نو میرے حوض دا پانی لبنا. میرے پیغمبر دے صحابہ عرضاں کردے نے اللہ دے محبوب پیغمبر قیامت والے دن اپنی امتیاں نو کیویں پہچانو گے؟ نبی پاک فرماندے نے انہاں دے 5 کلیان چمکدے ہون گے, وضو دے اعضاء چمکدے ہون گے, میں پہچان لگا. تے جنہ وضو کرنا نہیں نماز پڑھنی نہیں تے انہاں نبی پاک نے پہچاننا. تے میرے پیغمبر فرماندے نے ایک اور ٹولا آئے گا. ٹولیاں دا پتہ ہے تانوں وکھرے وکھرے ٹولے نے نا. آپ فرماندے نے انہاں دے بھی 5 کلیان چمکدے ہون گے. جدوں میرے قریب آن گے تے انہاں دے میرے درمیان دیوار آ جائے گی. تے اللہ فرمان کے میں کہاں گا سونیا ربا سونیا تے میرے ہی نے. اللہ پاک فرمان کے سونیا تیرے نہیں, انہاں نے تیرے جان تو بعد تیرا دین نقشہ بدلیا. انہاں نے سونیا تیرے جان تو بعد تیریاں نمازاں بدلیاں. انہاں نے تیرے جان تو بعد تیریاں اذاناں بدلیاں. انہاں نے تیرے جان تو بعد روزے بدلے تے انہاں نے حج بدلیا تے انہاں نے نمازاں تو بدل کیتا. تے میرے پیغمبر فرمان کے میں جدو گل سنا گا میں کہاں گا سوہکن جاؤ, دفع ہو جاؤ, دور ہو جاؤ. کلو بدعت ضلالہ وکلو ضلالۃ فی النار. ایتھے کہندے نے جناب عبداللہ بن عمر دا جناب حوالہ پیش کردے نے. جناب تراویح دی نماز پڑھائی ہے جناب عبداللہ بن مسعود حضرت عمر رضی اللہ تعالی غالباً. تے جناب صحابی نے نماز پڑھائی. تین دفعہ نبی پاک نے جماعت کرائی اپنی زندگی دے اندر. اصل موجود ہے کہ کوئی نہ بولو. تراویحاں دی نبی پاک نے جماعت کروائی, جناب 3 بری جماعت کرائی. اصل جناب دی زندگی چ موجود ہے. اصل یہ بدعت نہیں ہے, بدعت حسنہ نہیں ہے, دا اصل میرے محمد دی زندگی اندر موجود ہے. اس واسطے رب نے کہا ہے کلو بدعت, اللہ دے پیغمبر دی زبان نے کہا ہے. ذرا عید پڑھو آج جڑی میں پڑھن لگا نا آ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی حدیث, اے تسی مینوں بھی پڑھ کے سناؤ. مولوی جناب علماء ممبراں تے پڑھ دے نے کلو بدعت ضلالہ. پڑھو کلو بدعت ضلالہ وکلو ضلالۃ فی النار. ہر بدعت گمراہی, ہر گمراہی ضلالت تے ہر ضلالت دا ٹکانا جہنم ہے. میرے پیغمبر فرماندے نے تے بدعتی ایسا گندا بندہ ہے جنوں رب توبہ دی بھی توفیق نہیں دیندا. انہیں جناب نیکی گناہ سمجھنا نہیں تے توبہ کرنی نہیں. میرے سونیو آؤ میرے سونیو میں پہلے نمبر تے نماز پیش کراں. دعا کرو اللہ ساڈے بھابیاں نو کم از کم نمازی بنا دے. اللہ ساڈے گھرانوں تے نمازی بنائے, سنیاں نو ساریاں نو اللہ نماز محمدی پڑھن دی توفیق عطا فرمائے. آپ فرماندے نے جڑا بندہ دنیا اندر نماز پڑھدا ہے وہی کامیاب ہے. قد افلح المؤمنون الذین هم فی
لصلاتهم خاشعون۔ فرمایا مومن کامیاب ہو گئے، مومن اللہ دی جنت دا بالا خانیاں دے مہمان مومن ہوندا ہوے جڑا اللہ کو ڈر کے نماز پڑھے۔ اور میرے نبی فرماتے نے اسقل الصلاۃ للمنافقین، منافق بندیاں تے دو نمازاں بھاری گزردیاں نے، ایک فجر دی نماز، ایک عشاء دی نماز، ادھروں اٹھن دا ٹائم ہے تے تو سون دا ٹائم ہے۔ میرے نبی فرماتے نے اگر انہاں دونوں نمازاں دے اجر دا انہاں نوں پتہ لگ جائے، اے گوڈیاں تے بل گٹنیاں تے بل رڑ کے آن، فجر نہ چھڈن، عشاء نہ چھڈن میرے سونےو۔ تے میرے پیغمبر فرماندے نے دو ٹھنڈیاں نمازاں پڑھن والیاں تے اللہ نے جنت نو فرض کر دیتا ہے۔ دو ٹھنڈیاں نمازاں، علماء چپ رہن، تسی ذرا دسو ایک میں بولنا، ایک فجر دی نماز ہے تے دوجی کیڑی ہے؟ اثر دی نماز، عشاء دی نہیں، اثر دی ہے۔ تے میرے پیغمبر فرماندے نے لوگو میرا تحفہ ہے، مشن اپناؤ، نبی پاک دا مشن اپناؤ۔ تے پھر نا کیک دے اتے محمد لکھ کے دے اتے چھری پھیری جاندی ہے، ظالمہ مر نہیں جاندا، اتے سونے دا نام لکھنا ہے، اتے چھری پھرنا ہے، تینوں چھری کیوں نہیں پھری؟ نبی پاک دے نام دے اتے حضرت بلال، حضرت علی المرتضی، نبی پاک نے فرمایا بلال اب معاہدہ لکھے آتے کافر کہیں دینے اسی تے محمد رسول اللہ نبی پاک نو منتے ہی کوئی نہیں، تے محمد رسول اللہ لکھے ہے محمد بن عبداللہ کرو تاں سی تو اٹھے درمیان ساڑھا معاہدہ ہے۔ آپ فرماندے نے علی اس طرح کرو، آپ محمد دے کو رسول اللہ کٹ دیو تے محمد بن عبداللہ کرو۔ جناب سیدنا علی المرتضی کہندے نے اللہ رسول میرے چ جرت نہیں، تے میرے پیغمبر نے آپ پکڑ کے جناب صلح دے واسطے میرے پیغمبر نے فرمایا میں محمد بن عبداللہ بیاں تے محمد رسول اللہ بیاں صلی اللہ علیہ وسلم۔ جناب مولا علی نو تے جرت نہیں ہوئی پیغمبر دے نام تے جناب کانٹا پھیر دین، او تینوں کی میں جرت ہوئی ہے تو جناب کیک اٹھے محمد دا نام لکھیں تے کیک نو کٹن لگ پمیں، تے پھر جتیاں اتے نام لکھنا، کدی اپنے ابے دا نام جتی جے لکھ کے ٹانگ نہ تیرا پتہ لگے، او تینوں حیا نہیں آئی، تینوں پیغمبر نال محبت ہے، اور تو جتیاں تے محمد دا نام لکھیں تے کہیں میں عاشق رسول ہاں، ہائے ہائے مینو فاطمہ روندی نظر آندی ہے، دس میں جشن کنج مناواں، مینو فاطمہ روندی نظر آندی ہے، میں دس نہ 12 ربیع الاول اس دن دے اندر جشن کنج مناواں۔ اوے پھر بڑی حقیقی عجیب بات ہے، نبی پاک دے نواسے رسول دی شہادت تے روندے نے تے نبی دی ولادت تے بھی ادھر روندے نے ادھر جشن مناندے نے۔ آدھے حال ہے ساڑھے مسلمانہ دا پھر اے شیطان نے ایسا چنگا انہوں پاسے لایا کہ جس دن نبی پاک دی وفات ہوئی ہے اس دن انہوں ایسے عظیم انہوں کام بدت تے لایا ہے، یہ لگے چلے جاندے نے تے اور نوری مسجد لاہور دے اندر میں تازہ واقعہ تو انہوں سنانا، اوتھے سنڈے لے آندے نے 8-9 سنڈے نوری مسجد قربان ہوئے نے تے عید دی نماز پڑھی گئی ہے۔ تیجی عید کتھوں آئی ہے مسلمانوں؟ اے تیجی عید کلو بدعت ضلالہ، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سمار دا روزہ رکھے ہے، بولو سمار دا۔ صحابہ نے پوچھا اللہ دے نبی جی سمار دا روزہ کیوں؟ تے میرے پیغمبر فرماندے نے اس وجہ تو میں رکھے ہے کہ سمار والے دن میں محمد پیدا ہویا ماں صلی اللہ علیہ وسلم، تے میں سمار دا روزہ رکھے ہے۔ اللہ پاک نے اپنے نبی دی ولادت دی تاریخ امت تو پردے اندر کر لئیے۔ جناب پیر عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ جنہ دے نا دی 11ویں ساڑھے یار کھاندے نے، پیر صاحب آندے نے نبی پاک نہ 12 ربیع الاول نو پیدا ہوئے نہ 9 ربیع الاول نو، پیر صاحب فرماندے نے نبی پاک پیدا ہوئے نے 10 محرم نو۔ سواد ہے نا ادھر پٹا کٹی شروع ہوئے تے ادھر انہوں نے جناب جلوس کڈے آوے صدقے جائیے تو اڈے تو پیغمبر جڑا نبی دی گل چھڑ کے کینو ہور رستہ اختیار کیتا رب ذلیل انج کردا ہے۔ میرے سونیو اللہ دے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل بدعت ضلالہ، میں کہاں گا سوکن دفع ہو جاؤ، دور ہو جاؤ، میریاں اکھاں تو دور ہو جاؤ، تسی او گندے تے ظالم لوگو جنہاں نے
میرے دین دا نقشہ بدلیا وے جنہاں نے میریاں نمازاں بدلیاں نمازاں محمدی نہیں رہن دتیاں آؤ سونیو ہن اللہ دے پیغمبر نے ایک چیز دتی ہے او کیڑی ہے اللہ اکبر اللہ اکبر او بلال دی اذان میرے نبی دے طریقے والی اذان ہے ہن وہابی کہندے نے جناب اذان نو اللہ اکبر تو شروع کرنا چاہیے سنی بھرا کہندے نے جناب الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ تو شروع کرنا چاہیے ہن جناب دا جھگڑا پہ گیا ایسے جناب مسئلے دے اندر اذان شروع کتوں ہوندی ہے تے آپس اندر لڑنا نہیں اور وابی بھراوو سنی بھراوو لڑنا نہیں عدالت اندر رکھو میرے محمد دے فیصلہ صلی اللہ علیہ وسلم رکھو نہ عدالت میرے محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے اگے مسئلہ رکھو تے پیغمبر کو پوچھو میرے پیغمبر فرماتے نے ذا سمیتم المؤذن فاذن جدو مؤذن اذان دوے جو کہو جویں مؤذن کہندا ہے اللہ اکبر کہے تے کی کہنا میں پڑھو گا اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ جدو حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح کہے تے لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھنا ہے تے میرے نبی فرماتے نے جدو مؤذن اذان دے لوے ثم صلو علیہ میری ذات تے درود پڑھنا میں درود پڑھن تو بعد میرے تے مقام محمود والی دعا منگ دی ہے میرے نبی فرماتے نے اذان دا جواب دین والا بندہ اذان تو بعد میری ذات تے درود پڑھن والا بندہ اذان تو بعد درود تو بعد میرے تے مقام محمود والی دعا منگن والا قیامت والے دن آئے گا میں دی سفارش کر دواں گا سفارش کر دواں گا اللہ اذان دا جواب دین والے بندے دے حق اندر میری کیتی ہوئی سفارش نو قبول کر کے تے میں اس بندے نو معاف کر کے اپنی جنت دا داخلہ عطا کر دے گا سبحان اللہ وما آتاکم الرسول پڑھو گا وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنہ فانتہوا واتقوا اللہ مدینہ پاک دے اندر آن لگے نے گل سنے آجے تے میرے محبوب پیغمبر علیہ السلام دے صحابی حضرت جناب سیدنا حضرت بلال بھی نال نے باقی صحابہ بھی نال نے ادھر میرے حل ویکھے آج میں کل بڑی قیمتی عرض کرن لگا ماں تے کافران دے چھوٹے چھوٹے بچے میرے نبی پاک دے یاراں نو ویکھ کے تے حضرت بلال حبشی نو ویکھ کے تے چھوٹے چھوٹے بچے کہندے نے مسلمان نے انہاں دے نبی نے تے انہاں دے نبی کنے خوبصورت نے انہاں دا کالے رنگ والا بلال وے انہاں دی اذان ہوندی ہے اے اپنی عبادت واسطے لوگاں نو بلاندے نے تے انج کر کے جملے پڑھدے نے اللہ اکبر اللہ اکبر کافراں دے بچے میرے نبی تے بلال دیاں نقلاں اتار دے پینے انہاں اندر 13 کو سال دا بچہ ہے وہ بھی نقل اذان دی اتار دا پر بڑی سونی کر کے اذان دے رہے ہیں کافراں دا بچہ ہے میرے نبی فرماتے نے میرے صحابہ انہوں میرے قریب لے کے آؤ نا وہ قریب لے کے آئے آپ فرماتے نے اوے بیٹا اوے بچہ اگے دور کھڑا ہو کے میرے بلال دی اذان دیاں نقلاں اتار رہا سے وہ دور کیوں کھڑا سے انہوں میرے قریب آگے ہیں تے اتھے کھڑا ہو کے منو اذان سنا میرا بلال اذان کنج دیندہ ہے ایک کافران دا بچہ ہے میرے نبی دے جناب پہلو دے قریب کھڑا ہو کے کافران دا بچہ کہندہ ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد اللہ الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اے ترے کافران دا بچہ اذان تیرے آئے تے ادھر میرے پیغمبر نے ہاتھ چک لینے تے جان دے جدو میرے محبوب پیغمبر ہاتھ چک لین تے رب خیراں کر دیندا سی تے میرے نبی نے کی منگیا رب کولوں اللہ سونے اس بچے نو اسلام دی دولت عطا فرما دے ادھر بچے دی اذان تے جملے مکے نے تے ادھر بچہ کہندا اشہد اللہ الہ الا اللہ اب میرے آقا دیاں صفتاں پیا کرتا زمانہ میرے آقا دیاں
सिफतां पिया करदा ज़माना सारे मेरे पढ़ो दियां सिफतां पिया करदा ज़माना सब सोने तू सोना हसनैन दा नाना मैं नहीं कहता मैनू पैसे दिओ मेरे नाल पढ़ो जरूर बात मेरे आका दियां सिफतां पिया करदा ज़माना जिन्नू मोहब्बत दे उच्ची पढ़े मेरे आका दियां सिफतां पिया करदा ज़माना ओ जिन्नू कमली वाले नाल जिन्ना प्यार है अज मोहब्बत नाल पड़ जावे इत्थे लोकी कंजरां ते दौड़े सुन के ते गाई जांदे ने साडे मुंडे ड्रामे वेंदे ने डेली ड्रामिਆਂ ने सत्यानाश कर दिता जे साडे घरां दा ते साडे मुंडिਆਂ दी तरबियत दा ओए साडे मुंडे गाणिਆਂ ते जनाब डायलॉग पढ़न ते कोई ना डके फिल्मां चलन ते कोई ना डके ओ तुसी नबी दी नात पढ़ो ते तुहानू की शर्म है मेरे आका दियां सिफतां पिया करदा ज़माना एक दूसरे हल नहीं अल्लाह दी सौं च पढ़ो मेरे आका दियां सिफतां पिया करदा ज़माना सब सोने तू सोना हसनैन दा नाना को अल्लाह दी तोई दा नारा मारो मैंने भी जवाब हो जाए तू सोना पढ़िए सब सोने तू सोना हसनैन दा नाना ओ रब कसमां उठाइयां ने विच कुरान दे आइयां ने जिगरा जिगरा मेरे आका दा जिवें हुसन खजाना जिगरा मेरे आका दा जिवें हुसन खजाना ओ किवें आखा ओ जानवर का जग सारा जानदा है ओ किवें आखा ओ जानवर का जग सारा जानदा है मेरे कमली वा इधर मेरे इधर मुंह करो मेरे कमली वाले दा ए जानवी दीवाना मेरे कमली वाले दा मैं अल्लाह जानदा पैगंबर दी असमत बयान करना शुरू कर दवां ते रात मुक जाए बात नहीं मुकनी मैं सदके ते कुर्बान जावां मेरे पैगंबर दा बदर आला मेरे पैगंबर दा ओहद आला मेरे पैगंबर दा मदीना आला मेरे पैगंबर दा जनाब मक्का आला आप दा मुस्कुराना आला आप दा सोना आला आप दा उठना आला आप दा बहना आला आप दी फजर आला आप दी जोर आला आप दी असर आला आप दी मगरब आला आप दी इशा आला मेरे पैगंबर दा अबू बकर आला उमर आला उस्मान आला अली आला तलहा आला जुबैर आला साद आला सईद आला और जिस पैगंबर दा नूरी मुखड़ा वेखण नू जन्नत दियां खूरां भी तरसदियां रहिंदियां ने जिस पैगंबर दे बारे अल्लाह फरमांदे ने फरमाया बमा अरसलना का सुभान अल्लाह इल्ला रहमतल लिल आलमीन मेरे आका दियां सिफतां पिया करदा ज़माना ओए अबू बकर उमर दी की मैं शान सुनावा मेरे आका मक्के दे अंदर सज्जे सिद्दीक ते खब्बे फारूक मेरे आका मदीने दे अंदर सज्जे सिद्दीक ते खब्बे फारूक मेरे पैगंबर जनाब चौक दे अंदर सज्जे सिद्दीक ते खब्बे फारूक ओ लोगो मैनू रब्बे काबा दी कसम है अज मेरे पाक पैगंबर अपनी
अपनी कब्र पाक दे अंदर आराम पे फरमाते ने। सिद्दीक दी कब्र ते फारूक दी कब्र है। और सोनियो कल क़यामत वाले दिन मैदान माशर लग जाएगा। हौज़े कौसर नबी पाक नू अल्लाह ताला अता फरमाएगा। हौज़े कौसर ते भी मेरे पैगंबर दे सच्चे सिद्दीक होएगा, खब्बे नबी पाक दे फारूक होएगा। अबू बकर उमर दी की शान सुनावा, ओए अबू बकर उमर दी की शान सुनावा, मेरे आका दे कदमां विच तू हां दा टिकाना है। मेरे आका दिया इस पासे चले गए ते रात मुक जाएगी, गल नहीं मुकनी। मेरे पैगंबर दा बेटा फौत हो गया है। सारा कुफर मेरे पैगंबर दे दरवाजे ते आन पहुंचे है। आके ते सारे काफर मेरे पैगंबर दा दरवाजा खड़कांदे ने। रब दा नाम जे मेरे वाल देखियो मैं गल मुकदी मुकावा। आके कहंदे ने मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आके पता लगा तेरा बेटा फौत हो गया है। हाँ हाँ मेरा लखते जिगर फौत हो गया है। आगे चंगे ही होया जो तेरा पुत्र दुनिया तो चला गया है। किन्ना कोई बदबख्त दुश्मन भी होवे ते पुत्रां दे मरन ते ताने ते कोई नहीं देंदा। मेरे नबी दा दिल दुखया ते मेरे नबी दियां अखियां डुल पईयां। अल्लाह फरमांदे ने मेरे कमली वाले नारो, मेरे सोने नारो नारो। ए जालिम फिर अगों कहंदे ने आखे तू कहना मैं रब दा नबियां ते जड़ा रब दा नबी हुंदा है ओदे पुत्र ते नहीं फौत हुंदे। ओए तेरी ते नस्ल ही मुक गई है माज़अल्लाह। मेरे नबी नू बदतमीजी नाल बुलांदे ने। पुत्रां दी वजह तू ते बंदे दा नाम दुनिया ते जिंदा रहिंदा है। मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तेरे ते पुत्र फौत हो गए ने ते तेरी नस्ल ही मुक जाएगी है। माज़अल्लाह तेरा नाम खत्म हो जाएगा। मेरे रब नू अपने पैगंबर ते प्यार आया, फरमाया मेरे सोने महबूबा वज़ुहा दे चेहरे वालिया, वल्लैल दियां जुल्फां वालिया, माज़ागल काजल दी अखां वालिया, मेरे सोने कहंदे ने तेरा नाम मुक जाएगा। इन्ना जालिमां दा मैं खुद दा नाम मैं इंच दा मुकावांगा, इंच दा मुकावांगा। लोग भी क़यामत तक जेड़े जेड़े आणगे तब्बत यदा करके ना दा लानतां पा के नाम लैणगे। ते सोनिया की होया जे मैं तेरे रूहानी जिस्मानी पुत्र अपने कोल बुलाए ने फौत करके। सोनिया मैनू तेरी खत्म नबूवत अजीज है। कल कोई ये ना कहे कि मुहम्मद दा पुत्र जेड़ा वे कि रब दा नबी बन गया माज़अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे सोनिया मैं ते इन्ना भी पसंद नहीं करता कोई ये कहे कि मुहम्मद जैसा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ओ मेरे सोने कमली वाले जी की होया जे तेरी रूहानी औलाद तेरे बेटे मैं अपने कोल बुलाए ने ते मेरियां मर्जियां ने मैं क़यामत तक वास्ते तेरी जिस्मानी औलाद बुला लई है ते की होया मैं क़यामत तक वास्ते तेरी रूहानी औलाद क़यामत तक वास्ते इन्नी भेज दवांगा, इन्नी भेज दवांगा क़यामत तक वास्ते तेरी उम्मती आते रहणगे ते तेरे ते दरूद सलाम दियां बारिशां पांदे ही रहणगे। पढ़ो हाँ फिर अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मेरे नबी ने अपने जात ते दरूद पढ़न दा वजीफा मैनू तेनू दिता है। कोई शुगर दा मरीज ते सुने, कोई दमे दा मरीज ते सुने। आओ मैं पैगंबर दी हदीस पेश करा। आप फरमाते ने जिहड़ा बंदा मेरी जात ते दरूद पढ़दा है अल्लाह उहदे गम दूर कर दिंदा है। हजरत उबई बिन काब नू मेरे पैगंबर ने फरमाया सी ओए सोने उबई जे दुआ दे अंदर दरूद ही पढ़दा रहेगा ते जन तुक वहमुका। हम अरबी अंदर जनाब गम नू कहंदे ने उलमा बैठे ने पुछ लीजिए। मेरे नबी फरमाते ने उबई सोने जे दुआ दे अंदर दरूद पढ़दा रहेगा ते अल्लाह तेरे सारे गम ही मुका देवेगा ते अल्लाह तेरे गुनाह भी माफ कर देवेगा। कोई शुगर दा मरीज ते दरूद पढ़े, कोई जनाब तकलीफ अंदर ते दरूद पढ़े। मेरे पैगंबर दी जात
ते दरूद पढ़ो। लो सोहणियो जिहड़ा बंदा 4 काम करदा जे ना अल्लाह पाक उस बंदे नूं बिन मंगिया दिंदा है। पहले नंबर ते 5 वक्त दे नमाजी नूं रब बिन मंगिया दे दिंदा है। जिहड़ा बंदा मेरे पैगंबर दी जात ते दरूद पढ़दा है दूसरे नंबर ते अल्लाह उन्होंने भी बिन मंगिया दिंदा है। तीजे नंबर ते जिहड़ा रब दा कुरान पढ़दा है अल्लाह पाक उन्होंने भी बिन मंगिया दिंदा है। कुरान बंदे दा दुनिया दा भी साथी आखिरत दा भी साथी ते जन्नत दा भी साथी है। एक जनाब एक सूरत दा तज़किरा ते शान मुहम्मद दी जुबान विचों सुनो ते मैं गल मुकामा। आप फरमाते ने इन्ना सूरत मिनल कुरान सलासूना आया शफाअत लिरजुलिन हत्ता गुफिर लहू व हिया सूरत तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्कु व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर। आप फरमाते रब दे कुरान दी एक सूरत जिदियां रब ने 30 आयतां बनाईयां ने। जिहड़ा बंदा 30 आयत वाली सूरत दी तिलावत करदा है शफाअत लिरजुलिन जदों अम्मी ते अब्बा कम नहीं आणगे क़यामत वाले दिन ये सूरत बंदे दा मुकदमा लड़न वास्ते माशर दे मैदान दे अंदर आ जाएगी। ते ओ केड़ी सूरत है? नबी पाक फरमाते ने हत्ता गुफिर लहू हत्ता के अल्लाह सूरत दी मन के ते अल्लाह पाक बंदे नूं माफ कर देवेगा। ओ सूरत केड़ी है? फरमाया तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क सूरह मुल्क है। ते दुआ करो अल्लाह कुरान दा भी प्यार नसीब फरमाए। चौथे नंबर जेड़ा बंदा तहज्जुद दा पाबंद मेरे सोहणियो तहज्जुद दा जेड़ा बंदा रात दी नमाज पढ़दा अल्लाह दी कसम जिस बंदे ते परेशानी हो तहज्जुद दी नमाज पढ़े अल्लाह तहज्जुद दी बरकत नाल उस बंदे दी तकलीफां दूर करेगा। 3 काम और सुन लो। जिस बंदे ते तकलीफ है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ज़मज़म दा पानी पीवे ते ज़मज़म दा पानी जेड़ी नीयत लैके पीवेगा अल्लाह ओही नीयत पूरी कर देगा। तो नीयत लैके पीवो ज़मज़म लभो ज़मज़म। जे कोई परेशानी आई है ते जनाब दम दरूदाणियां दे पासे बाच दाया जे डॉक्टरां कोल जाओ इलाज कराना नबी पाक दी सुन्नत है। लेकिन सोने दा भी ते नुस्खा वरतो ना। मेरे नबी फरमाते जिस बंदे ते परेशानी आवे ओ की लवे सारे बोलो इधर मेरे मुंह करो ना की लवे ओ ज़मज़म दा पानी लवे। ज़मज़म दा पानी दुआ करे ते जिहड़ी नीयत बनेगा अल्लाह ज़मज़म पीण दी वजह तो नीयत पूरी करके अगर तू नीयत करेगा अल्लाह मैनू बीमारी तो शफा दे दे। पूरी कायनात गलत हो सकती है पर मेरे मुहम्मद दी जुबान ते गलत नहीं हो सकती। ज़मज़म दा पानी पी नीयत रख के दुआ करके पी। और मेरे सोहणियो इहो ही गल है जिहड़ी मेरे पैगंबर ने मैनू तेनू सिखाई है। मेरे सोहणियो जिहड़ा बंदा परेशान है ओ दरूद पढ़े नबी दी जात ते दरूद पढ़े। तीसरे नंबर ते नमाज़े हाजत पढ़े। की पढ़े सारे बोलो नमाज़े हाजत। तुसी कहोगे मौलवी जी नमाज़े हाजत की पढ़ाए? नमाज़े हाजत 2 रकता ही ने मेरे भाइयों। 2 रकता नीयत करो जेड़ी नमाज़े हाजत है या अल्लाह मैनू फलां परेशानी अल्लाह अकबर मुंह नहीं बोल नीयत है दिल दी है। मेरे पैगंबर फरमाते ने नमाज़े हाजत पढ़ोगे नमाज़े हाजत पढ़ोगे ते अल्लाह पाक तुहाड़ियां हाजतां पूरियां कर देवेगा। वमा आताकुमुर रसूल फखुज़ूहु वमा नहाकुम अन्हु फंतहू वत्तकुल्लाह। मैं गल दरमियान च ना रह जाए। मेरे पैगंबर फरमाते ने बेटा उन्हें मेरे नबी दे सामने कलमा पढ़ के सुनाया ते मेरे पैगंबर मदीने जान लगे ने ते उन्हें मेरे पैगंबर दा हाथ फड़ लिया। कहंदा सोहणियो हुण किथे चले हो? फरमाया मदीना पाक चला वां। कहंदा सोहणियो मदीने बैतुल्ला मदीना पाक मस्जिद नबी अंदर तुहाडा बिलाल अज़ान दिता करेगा। मैनू बैतुल्ला दा मुअज्जिन ही मुकर्रर करके जाओ। मैनू काबातुल्लाह दा मुअज्जिन ही मुकर्रर करके जाओ। मेरे नबी ने सहाबा नू जमा कीता फरमाया लो अज तो बाद 9 मुस्लिम ना कलमा पढ़ने वाला बच्चा तुहाडा मुअज्जिन है। एदा नाम की है? सैयदना हजरत अबू मजूरा रज़ी अल्लाह तआला। ओ मेरे नबी फरमाते ने पुत अबू मजूरा बेटा गल सुन मैं तेनू अल्लाह दा रसूल बैतुल्लाह दा मुअज्जिन मुकर्रर करके जा रहा। तू बैतुल्लाह दा मुअज्जिन एक दिन दा नहीं तू 2 दिन दा नहीं 5 दिन दा नहीं
जब क़यामत दियां कंधां तक वास्ते बैतुल्लाह दी मुअज्जम दी ड्यूटी तेरे खानदान दे विच ही रहेगी। आज भी देख लवो बैतुल्लाह जिहड़ी अजान हुंदी है, दो अजानां जिहड़ियां जनाब अबू मजूरा दे खानदान दे लोग देंदे पे ने। जनाब अबू मजूरा रजी अल्लाह तआला नो मेरे महबूब अलैहि सलाम दी अजान देंदे ने। और मेरे सोहणियो जिंदगी दा की पता किहड़े मोड़ ते मुक जाए ते किहड़े मोड़ ते मेरे तुहाडे साह पूरे हो जाण। लो 100 हथ रस्सा सिरे ते गंढ, मैं 2 मिनटां अंदर गल मुकावां ते गल खत्म करिए। इधर मेरे वल तवज्जो करे आ जाए। आप फरमांदे ने जिहड़ा अल्लाह रसूल दी गल मन के जाएगा, जिहड़ा मेरी मन के जाएगा, ओदी कब्र भी बन जाएगी, ओदी हशर भी नशर भी कामयाब हो जाएगा। मेरे नबी फरमांदे ने जिहड़ा अल्लाह दा मुजरम, अल्लाह दे रसूल दा मुजरम बन के जाएगा, 2 फरिश्ते नीलियां शक्लां वाले ते डराउणियां शक्लां वाले ओदे पैरां वाल आके खड़े हो जाते ने। अज गंदे बंदे ते शिकंजा चढ़ गया ते गंदे बंदे ते वारंट गिरफ्तारी आ गए ने। गंदे बंदे दे सामने जनाब फरिश्ते आ गए ने ते फरिश्ते कहंदे ने या अय्यतुहन नफ्सुल खबीसा, ओए खबीस रूह खबीस जिस्म दे विचों बाहर आ जा, ओए गंदी रूह गंदे जिस्म दे विचों बाहर आ जा। हुण जालिम बंदे उत्ते रब दा पैगाम आया है, एक गंदे बंदे दी रूह जिस्म दे अंदर कंबण लग जाती है। कदी रूह पैरां वल्लों जनाब इधर जनाब गर्दन वाल आंदी है, कदी नीचे जाती है, कदी ऊपर आंदी है। फरिश्ते लोहे दियां गर्जां मारदे ने ते नाल फरमांदे ने ओए जालिमा जिंदगी बर्बाद करके आ गए हैं। रूह नूं कड्ढण दा मरहला अल्लाह फरमांदे ने शुरू कीता जाए। इस गंदे बंदे दी रूह पैरां वल्लों कड्ढणी शुरू कर देंदे ने फरिश्ते जनाब पैरां वल्लों रूह खिच्चदे ने। बंदे दी रूह पैरां दियां उंगलियां विचों निकलदी बंदे दी रूह पैरां दियां जनाब गिट्टियां विचों निकलदी गंदे बंदे दी रूह पैरां दियां पिंडलियां विचों निकलदी आ गोडियां ते घुटणियां विचों निकलदी जनाब पट्टां तक पहुंचदी है, पट्टां विचों निकलदी हुलकून कुरान कहंदा इत्थे गर्दन अंदर आके गंदे बंदे दी रूह फस जांदी है। हुण इहदियां अखां भी उल्टियां हो गईयां, हथ पैर मुड़ गए। इधर डॉक्टर साहब नीवी पा के बैठे ने, इधर हकीम साहब बैठे ने। मां कहंदी है मेरे कोल 2 लाख ले लो पर मेरे पुत्र दी जान नूं बचा लवो। दसो डॉक्टर साहब मेरे पुत्र नूं होया की है, बोलदा क्यों नहीं? ते मां कहंदी मेरे कोल दौलत ले लवो पर मेरे बेटे दी जान बचा लवो, मेरे बेटे दी जान बचा लवो। डॉक्टर कहंदे ने नी अम्मा ए तेरा बेटा उस स्टेज ते पहुंच गया जिथे पैसे कम नहीं आंदे। तेरा बेटा उस स्टेज ते पहुंच गया जिथे दुनिया दा माल कम नहीं आंदा। इसे वास्ते मैं कहना चाहना अल्लाह जदों आखिरी आवे सा अल्लाह पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह। जिहड़े बंदे कहंदे हुंदे सन साडे तो बगैर दुनिया नहीं चलेगी, जिहड़े बंदे कहंदे हुंदे सन साडे तो बगैर दुनिया दा निजाम नहीं चलेगा, जिहड़े बंदे कहंदे हुंदे सन साडे तो बगैर दुनिया दी दुकानदारी नहीं चलेगी। हुण सोहणियो कपड़े टंगे ते टंगे रह गए, मौत आई है दुकानां खुलियां रह गईयां, मौत आई है सोहणियो इहदियां वेसकोटां टंगियां रह गईयां, मौत आई है इहदे जूते पैर दे पैर रह गए, मौत आई है सोहणियो इहदे कारोबार खुले ते खुले रह गए, मौत आई है लखां करोड़ां दियां तत्थियां बैंकां दे अंदर पईयां रह गईयां। हुण इहदे पैसे भी होर कोई इस्तेमाल करेगा, ओह इहदे कपड़े भी कोई होर पाएगा, ओह इहदियां जुत्तियां भी कोई होर पाएगा, ओह इहदी दुकान दी कुर्सी ते भी होर आके बवेगा। और जिहड़े बंदे अपने कपड़ियां ते मिट्टी भी नहीं सन पैण देंदे अज उन्हां दियां कबरां दे निशान भी नजर नहीं आंदे। रब अगे कोई दुआए अल्लाह जदों आखिरी आवे सा अल्लाह पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह वमा आताकुमुर रसूल फखुजूहु वमा नहाकुम अन्हु फंतहु वत्तकुल्लाह। सुन मौत
کرنا کسی نبی ولی دی توہین نہیں. اج یار بیلیاں نے خوشی منائی ہے, اصل اندر میرے پیغمبر دی وفات پاک دا دن ہے. میرے پیغمبر علیہ السلام تے اج 12 ربیع الاول دا جڑا دن گزر گیا ہے, یار بیلیاں نے جھنڈیاں بھی لائیاں نے, یار بیلیاں نے ڈھول ٹمکے بھی کیتے نے, ساڈے یار بیلیاں نے نبی دا کلمہ پڑھ کے جشن بھی منایا ہے. لیکن ہویا کی اس 12 ربیع الاول والے دن ماں عائشہ دی گود سار میرے محمد دائے اما فرماندیاں نے بین سحری و نہری, بین سحری و نہری. جدوں اللہ دے نبی دنیا چھڈی ہے, گھر بھی میرا سی تے گود بھی میری سی. میرے پیغمبر دا سا مشکل ہوندا ہے تے آپ اپنی یمنی چادر چہرے تو پراں کر لیندے نے, نال فرماندے نے اللہم بالرفیق الاعلی, اللہم بالرفیق الاعلی. ادھر میرے محبوب پیغمبر علیہ السلام دی بیٹی فاطمہ آئی ہے. میرے نبی دی تھی فاطمہ نے میرے نبی دے متھے اتے ہاتھ رکھے ہے. میرے پیغمبر دی بخار دی شدت دی وجہ تو فاطمہ بیٹی دا ہاتھ گرم ہو گیا ہے. فاطمہ کہندی ہے واہ کر بابا, واہ کر بابا. لوگو ویکھو اج میرے ابو جان نو کتنی تکلیف ہے. آپ فرماتے نے فاطمہ چپ کر جا, اج تو بعد تیرے ابو دے سارے دکھ مک جان گے. میرے پیغمبر علیہ السلام دی بیٹی باہر دروازے تے گئی ہے, کوئی دروازہ کھڑکاندا ہے. دن کیڑا دن 12 ربیع الاول دا ہے. باہر کوئی کنڈا کھڑکاندا ہے, نظر بھی نہیں آندا تے بولدا بھی نہیں. ادھر نوریاں دا سردار میرے پیغمبر دے سرانے آ کے اج عجیب ہی خبراں دے رہا ہے, اج عجیب و غریب ہی گلاں کر رہا ہے. میرے پیغمبر دی بیٹی کہندی ابو جی باہر کوئی بندہ دروازہ کھڑکاندا ہے, بولدا بھی نہیں تے نظر بھی نہیں آندا. میرے پیغمبر دے قریب آ کے جبریل آ کے کہندا سونے محبوبا اے اج او آیا جنوں ملک الموت کہندے نے. جبریل کہندا سونے موت دا فرشتہ اج محمد دے بوے دے اوتے آیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ پاک نے پابند کر کے بھیجیا, اوے موت دے فرشتے ملک الموت, اوے تینوں اج تک میں گل کہی بھی نہیں, میں رب نے اس بعد کہنی بھی نہیں. تو میرے نبی دے دروازے تے موت دا پیغام لے کے جا رہے ہیں. میرے نبی دا کنڈا کھڑکا کے جامی, میرے پیغمبر دی دروازے نو دستک دے کے جامی. اگر میرے سونے محمد دنیا تے رہنا چاہتے نے تے قیامت تک واسطے میں اپنے نبی نو زندہ رکھاں گا. اگر میرا نبی میرے کو آنا چاہتا ہے تے میرے ٹھیک ہے, میرے پیغمبر نو پیغام سناؤ. میرے پیغمبر دے کول فرشتہ آیا, گل سنائی. میرے نبی فرماندے نے اللہم اغفر لی. حضرت قاری یعقوب فیصل آبادی صاحب ساڈی جماعت دے بزرگ عالم دین تشریف فرما نے, جنہاں دی ساری زندگی اللہ دے دین دی تبلیغ دے اندر گزر گئی ہے. اسی تے انہاں دے بچیاں وانگا پوچھو حدیث انجی جویں میں سنا رہا. ادھر میرے پیغمبر نے 3 مرتبہ فرمایا اللہم اغفر لی, اللہم اغفر لی, اللہم اغفر لی. میرے محبوب پیغمبر نے آخری الفاظ بولے نے اللہم بالرفیق الاعلی. اج یادگار اپنے نبی دیاں گلاں سنو. میرے پیغمبر اما فرماندیاں نے آہستہ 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 نبی پاک دا ہاتھ زمین وال آنا شروع ہو گیا. میرے نبی دی روح پرواز کر جاندی ہے, میرے پیغمبر دی روح پرواز کیتی. میرے نبی دا ہمہ فرماندیاں نے اللہ دے رسول دا جسم تے بدن مبارک بھی ہن میرے جسم تے آپے آئے. میں جلدی دے نال کال دے نال اللہ دے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نو جدو غور نال ویکھیا تے مینوں یقین ہو گیا نہیں عائشہ تیرے گھر دیاں رونقاں ٹر گئیاں نہیں. عائشہ اللہ دے پاک پیغمبر دنیا تو چلے گئے. میرے پیغمبر حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالی کہہ دیو رضی اللہ تعالی عنہ انج کر کے تلوار بار کڈیے. فرماندے نے کوئی نہ آکھے جڑا کہے گا اللہ دے نبی فوت ہو گئے نے میں ان دی گردن اتار دواں گا. کوئی نہ آکھے اللہ دے پاک پیغمبر دنیا چھڈ کے ٹر گئے نے. نا جنی دیر تا منافق نہیں جان کے سونے نبی دنیا تو نہیں جا سکتے. ہائے میرا نبی عمر نو چھڈ کے نہیں جا سکتا, میرا سونا کملی والا عمر نو نہیں چھڈ. حضرت ابوبکر آئے نے عمر نو اج
کر کے بٹھان دی کوشش کی ہے. حضرت عمر نے انکار کرتا کام دی وجہ تو نہیں بیٹھے. جناب سیدنا حضرت ابو بکر صدیق منبر تے بیٹھ گئے نے تے کہندے نے من کان منکم یعبد محمدن فإن محمدن قد مات ومن کان منکم یعبد اللہ فإن اللہ حی لا یموت. او جڑا محمد دی پوجا کردا سی او یاد رکھے اللہ دے پیغمبر تے موت آ گئی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. او جڑا رب دی پوجا کردا ہے اودے تے موت کوئی نہیں. او میرے سونے ہن میرے پیغمبر نو کفن مبارک دین دا جناب موقع آیا ہے. ہن اللہ دے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دے میرے سونے نبی دے کفن تے دفن دا انتظام ہون لگا وے. ہن با صحابہ کہندے نے سونے نبی دے کپڑے اتارے جان کے نہ اتارے جان. سونے نبی دے کپڑے مبارک اتارنے نے کہ نہیں اتارنے. میرے ابو بکر صدیق میرے نبی دے خلیفہ اول میرے نبی دے یارگار نو اللہ نے قدرتی طور تے مسجد نبی اندر نیند تاری کر دی ہے اور نیند دے اندر اللہ نے الہام کیتا ہے صدیق اوے خبردار میرے نبی دے کپڑے نہ اتارے آ جائے. انہاں کپڑے ہم تے غسل دے دے آ جائے کفن دے دے آ جائے. میرے نبی نو چادراں در غسل دین والے سیدنا عباس میرے نبی دا چاچا غسل دے رہے ہیں اور سیدنا علی غسل دے رہے ہیں. سیدنا عباس دے دو صاحبزادے غسل دیندے پہنے اور میرے نبی دا آزاد کردہ غلام شکران سیدنا اسامہ سیدنا اوس ایک کفن میرے پیغمبر نو غسل دے رہے ہیں. حضرت علی نالے کروٹ بدلتے نے تے نال روندے نے. کروٹاں بدل بدل کے میرے نبی نو کفن غسل دین والا علی ہے. علی رضی اللہ تعالیٰ نو نال کہندے نے ہائے اللہ سونے اج ساڈے کولوں بڑی وڈی دولت کھس گئی ہے. اج اللہ دے پیغمبر دنیا تو چلے گئے. او سونےو حضرت طلحہ نے میرے پیغمبر دی قبر پاک کھودی ہے اور میرے نبی دا باقاعدہ جنازہ نہیں ہویا. میرے نبی نالوں بڑا ہوندا تے جنازہ پڑھاندا. میرے پیغمبر تے اوتے آ کے سارے پہلا مرد آئے نے 10 ٹولیاں اندر پھر عورتاں پھر بچے پھر غلام درود پڑھتے جا رہے ہیں اللہم صلی علی محمد اللہم بارک علی محمد. میرے سونے ہو جڑا میں خلاصہ تواڈے سامنے پیش کیتا ہے ساڈے یار بیلیاں نو کی ہو گیا اسی تے انہاں دی خیر خائی کرنے وا اوے کتے نہ ہوے اے تانوں اے نیکی کیتی ہوئی قیامت والے دن پکڑا نہ دے. وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنہ فانتہوا واتقوا اللہ. بچ جاؤ کم نہ کرو جڑا صدیق نے کیتا جڑا فاروق نے کیتا جڑا عثمان نے کیتا جڑا علی نے کیتا. اج ساڈے ویر جشن عید میلاد النبی مناتے نے تے پیغام کی دیندے نے ہاں اے او وڈی نیکی ہے جڑی میرے نبی نو بھی یاد کوئی نہیں سی آئی. اے او نیکی ہے جڑی اسی کرن دے جڑی صدیق نو یاد نہیں آئی فاروق نو یاد نہیں آئی. اج او نیکی ساڈے بھرا پہ کردے نے. عیداں اسلام وچ دو ہی نے عید الاضحیٰ عید الفطر پہ. میں اگے گزارش کیتی ہے قاری صاحب میں لاہور تو چلیا ایتھے پہنچیا نوری مسجد وچ نماز عید پڑھائی گئی ہے. اج عید دی نماز پڑھائی گئی ہے بچے ذبح کیتے گئے نے. آ بھی دن ویکھنا سی مسلماناں اے مسلمان ہیں دن دیکھ کے شرم آئے یہود. اللہ کو دعا ہے اللہ سانو قرآن و حدیث والا بنا دے. اللہ قرآن اور حدیث تے عمل کرن والا بنا دے. خرافات تو بچن دی بدعات تے شرک تو اللہ بچن دی توفیق دے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون.